اب اس کا گھر بھی خالی ہے، قہر دنیا پہ طاری ہے، ابھی بھی وقت ہے لوگو، خدا سے گڑ گڑا کر تم ابھی توبہ کرو لوگو، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے، کہیں گر دیر ہو جائے زمین ساری پلٹ جائے، ابھی بھی وقت ہے لوگو، خدا راضی کرو لوگو، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ جلدی مان جاتا ہے۔